अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों। मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद दोस्तों की खिदमत हाजिर थी किया। उम्मीद करें ना कि सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक सारे मुसलमानों को दोस्तों को अपनी हिफ्ज़ अमान च रखे। जी दोस्तों, अज की जी सब तो वड्डी खबर चलती पई सोशल मीडिया ते प्रिंट मीडिया ते वो चलती पई है जिहड़ा ये लाहौर के विच कत्ल थिए। ये दोस्तों बहुत ही मशहूर एक शख्सियत है बिला ट्रकों वाला 1994 के विच कत्ल थिया। अमीर ना आई उसका उर्फ बिला ट्रकों वाला। इसकी गोगी बाटोनी नाल दुश्मनी है। सन 1992 के विच इसकी दुश्मनी की इब्तदा थी है ते सन 94 के विच ये कत्ल थी गया है। उस तो बाद इसका बेटा आई एक आरिफ अमीर। आरिफ अमीर जिहड़ा है वो टीपू ट्रकां दे नां कोल मशहूर है। असल च उन्हां दा पाक इंटरनेशनल कंपनी दे नां कोल अड्डा है ट्रकां दा, जिहदे विच टैंकर ट्रक यानी कि ट्रांसपोर्ट का बेशुमार उन्हां दा बड़ा वसी कारोबार है। ते जिहड़ा बिला ट्रकां वाला है ये रस्सागीर भी है, जरैम पेशा लोगों नाल भी इसके ताल्लुकात हैं। इवें समझो कि ये लाहौर का डॉन है। तो ये बहुत वड्डी शख्सियत है, वड्डे वड्डे अफसरां नाल DSP नाल इसके ताल्लुकात हैं, MNA नाल NPA नाल इसके बड़े ताल्लुकात हैं। कदा पुलिस वाला एक दफ़ा इसको नपा है थाने अनार कर लिया ना, घंटे के बाद को छोड़ दिता उन्हें। इतना बड़ा डॉन है लेकिन कदा अज तक जेल च कदा नहीं गया। तो बात इवें थी आई कि इहदे कोल दो बंदे इश्तियारी जड़ा है ना पनाह गिनण वास्ते है। जै अंडरग्राउंड थीवना होवे हा वो वत बिले ट्रकां वाले को आके ते अंडरग्राउंड थींदे हैं लोग, ये उन्हां को पनाह देंदा है। एक दा नां है शफीक उर्फ शफीका ते बिया हनीफ उर्फ हनीफा। ये इहदे कोल पनाह गिनण आए, इस पनाह दी वत इहदे नाल बड़ा अच्छा ताल्लुक वास्ता बना किदा इन्हां बिले नाल, शफीके भी ते हनीफे भी। ये इवें समझो भी उनके बहुत बड़े गहरे ते कुराड़े यार है। तो दोस्तों तुसां अक्सर दिखा हो सी कि ये जितने जराइम पेशा लोग हैं ना, दुश्मनियां तो होनी हैं लेकिन इन्हां को मरावण इन्हां दे अपने दोस्तां दा हाथ होंदा। जिवें कि हुण खुदा पर चकरानी है तो इको उनके काबिले एतमाद साथी शाकिर हजाने मारा है। जिमें हम जानू इंदड़ है तो उस्मान चांडिये मारा है। तो इवें जेडे ये इहदे साथी हैं ना शफीका ते हनीफा, ये बटन नाल रल गए हैं गोगी बटों नाल। इहदे डेरे ते तो आंदे बंदे यार दोस्त जो हैं ये बैठा ही अपने डेरे दे उत्ते थे वो एन उन्हें आके ते बिले ट्रकां वाले को फैर मार के ते मार लेता है। उस तो बाद ये सारा सर्कल जिहड़ा ना जिहड़ा है इन्दा चलावन वाला वो है आरिफ अमीर उर्फ टीपू ट्रकां वाला। ये जिहड़ा टीपू ट्रकां वाला है ये भी कारोबार इतना करेंगे लेकिन इसकी फैमिली जी है ना ये दुबई रही है। ये दुबई चू वल्ला आंदा एयरपोर्ट से लथा बहर निकले त्रै बंदे जड़ा नगू हैं। ये 2010 की गाल है।
2094 ان پیو قتل تھی آئی 2010 دے وچ ٹیپو کو ایک شہباز سائیں کائی او تے اون دے 2 ساتھیاں خیر مار کے تے ٹیپو ٹرکاں لے کو مار چھوڑا ہے۔ اسے لے ان دا پتر جڑا یہ ہون لاہور قتل تھی ہے اس دا نام ہے بلاج، میر بلاج ٹرکاں۔ یہ ان دا پوترا کل رات وہ بھی قتل تھی ایک شادی دی تقریب دے وچ ہے تو بعد ان نال سیکورٹی گارڈ بڑے رانے ہیں 10-12 تا یہ سیکورٹی گارڈ رکھدا ہے اپنے نال۔ اس تو علاوہ وہ جڑی حفاظت کرنا دی جیکٹ ہوندی لائف جیکٹ وہ بھی پہندا ہے۔ نہ ان دا پورا جڑا ہے میر بلاج ٹرکاں دا ڈاڈے دے نام تو۔ شادی دی تقریب بھی چاہیے 2 بندے این شادی دی تقریب دے وچ وہ بھی شامل تھے، انہاں آ کے نہ سے ایدے سے فیر کر دیتے۔ 2 ایدے گن مین شدید زخمی تے ایکوں 4-5 فیر دل دے نزدیک لگن، دستی اس کو جناح ہسپتال گھن گئے لیکن خون زیادہ وہ گیا یہ بھی مر گیا۔ تے جڑا مارن والے ہیں انہاں دے وچوں ایک سیکورٹی گارڈ جڑا نا اس برسٹ مار کے وہ کوئی مار چھوڑا، یعنی کہ حملہ آور بھی لگا گیا امیر بلاج ٹرکاں والا یہ بھی لگا گیا۔ تو دشمنی دے وچ دوستو 3 پیڑھیاں 3 نسلاں ختم تھی گئی ہیں۔ 2000 اپنا سن 1994 دے وچ بلا ٹرکاں والا مارا گیا، 2010 دے وچ اس دا پتر عارف امیر ٹیپو ٹرکاں والا یہ بھی مارا گیا۔ ہن 2024 دے وچ رات اس دا پتر امیر بلاج یہ بھی دشمنی دی بھیٹ چڑھ گئی تے اس دا عمران خان نال بھی بڑا تعلق واسطہ آئی، پہلے اس دا شمار ہے PTI والے رہنماواں دے وچ، وقت حمزہ شہباز نال بھی اس دا بہت اچھا تعلق واسطہ رہی ہے۔ حمزہ شہباز نال یہ ہن 9 مئی والے واقعے دے وچ آ کے تے اے PTI کو خیر بعد آکھ دیتا اس تے اے ہن تازہ اے پاکستان مسلم لیگ نون دے وچ شامل کیا ہے، جڑا رات اپنے دشمنوں دے ہتھوں مارا گیا۔ حالانکہ پڑھا لکھا جوان ہے، ان کی کوشش یہ آئی کہ میں یہ دشمنی کو ختم کرے سا۔ ہوں ایک ان دا بیٹا بالکل چھوٹا جہا ہوں اس کو کیا پیغام مل سی؟ 3 نسلاں یہ دشمنی دے وچ لگیاں گئی، کیڑا فائدہ ہے یار انہاں دشمنیاں دا؟ وہ جڑے لے نکلدا آئی اپنا 10-12 دے نال سیکورٹی گارڈ اگوں پچھوں گڈیاں تے جڑے لے بازار دے وچ نکلدا آئی بڑی دہشت تے بڑا روب ہوندا ہے۔ اور ساری جڑے نوجوان نسل جڑے لے دی نا بھئی اتنے سیکورٹی گارڈ تھی اتنی گڈیاں تے بڑا پروٹوکول تے وہ تینوں لوگوں کو رول ماڈل سمجھن، یہ رول ماڈل نہیں ہوندے، یہ تو اپنی جان بچاؤن واسطے بدے ہوندے۔ ہن جڑا جو تقریباً درجن تو زیادہ جندے کو سیکورٹی گارڈ ہیں، آخر انہاں دی تنخواہیں نہیں دینا، انہاں دا روٹی دا خرچہ کو نہیں، انہاں دے بے خرچات بھی تو ہے نا جڑے برداشت کریندا پیا صرف جان بچاؤن واسطے۔ دشمنی دا نتیجہ کیا نکلا ہے کہ اج 3 پیڑھیاں ختم تھی گئی ہیں۔ تو دوستو ساری گزارش یہ ہے نوجواناں دے گو کہ انہاں دشمنیاں دے وچ کچھ نہیں رکھا، کہ 3 نسلاں لگیاں گئی ہیں۔ یہ بالکل جوان آدمی ہے یار، یہ امیر بلاج جڑا ہے نا یہ جوان آدمی ہے، اللہ پاک اس کو جنتی جہا دے وے ساری تو یہ دعا ہے تو دعا کر سکتے ہیں۔ تو دوستو میں کہ یہ آج دی ای کہانی
میں کہ دوستاں نال شیئر کرنا چاہ کیونکہ اج سوشل میڈیا کے اتنے سب تو ٹاپ ٹرینڈ تے یہ سٹوری چلتی پئی ہے. کل وقت ملسوں ایک نوی کہانی نال. کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت. رب سونے دے حوالے. اللہ حافظ.